बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे इमरान खान को साइफर केस में सज़ा सुनाने वाले जो जज हैं, जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन, उनके हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच के सामने एक मिसकंडक्ट का मामला सामने आया और उस डिवीजन बेंच ने ये इंतज़ामी साइड पे उनको नोट जो है वो लिख कर भेज दिया है। ये केस था क्या और इसके असरात जो है वो जज साहब पर क्या आ सकते हैं, इस पे हम जो है वो बात करेंगे। दूसरा केस है कि इमरान खान एक केस जो है वो तकरीबन 10 साल के अरसे के बाद जीत गए हैं और वो हैं साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी। उनके खिलाफ ये केस था। ये केस क्या था और कैसे आगे बढ़ा और फैसला क्या आया है, इस पे बात करेंगे। और तीसरा मामला जो है वो जेल में इमरान खान से मुलाकातों का मामला है, उस पे बात करेंगे कि एक तो अली अमीन गंडापुर की कैसे मुलाकात हुई और जेल मुलाकातों के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज़ हैं, उन्होंने क्या ऑर्डर पास किया है और तहरीरी ऑर्डर जो है वो उनकी जानिब से पास किया गया है, वो क्या है। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत के भी जज हैं और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के भी जज हैं, और इस वक्त वो तकरीबन 25 अप्रैल तक छुट्टी पर भी चले गए हैं। मामला कुछ यूं है कि इलेक्शन से कबल जो पीटीआई के मुख्तलिफ रहनुमा थे, खास तौर पर जो पीटीआई के उम्मीदवार थे, उनकी गिरफ्तारियां हो रही थी। यहाँ पे इस्लामाबाद में आमिर मुगल पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार जो फॉर्म 45 के मुताबिक जिनका दावा है कि वो जीत चुके हैं और जीत किसी और को दे दी गई है, वो एक अलग मामला है। लेकिन 6 फरवरी को वो इस्लामाबाद की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में पेश होते हैं। वहाँ उनकी 4 या 5 जमानत की दरखास्तें लगी होती हैं और वो जमानत कबल अज गिरफ्तारी की दरखास्तें थी। होता कुछ यूं है कि जब भी आप जमानत कबल अज गिरफ्तारी की दरखास्त में पेश होते हैं उसमें समात में, तो उस दौरान अगर अदालत आपकी वो जमानत जो है वो अगली तारीख डाल दे, तो उसका मतलब ये होता है कि उन तमाम अबूरी जमानतों में आपकी तोसी कर दी गई है। इसी तरह जो आमिर मुगल है वो अपने वकला जो है वो सरदार मसरूफ और दीगर जो वकला थे उनके हमरा अदालत के सामने पेश हुए। पेश होकर उन्होंने जमानतें ली और जमानतें लेने के बाद चले गए। वहां पे तफ्तीशी अफसर भी थे, प्रोसिक्यूटर भी थे, सारे उनकी मौजूदगी में नेक्स्ट तारीख भी पड़ गई और वो चले गए। वहां से जब चले गए तो जज साहब ने एक केस जो है वो दोबारा से कॉल किया और कॉल किया तो उन्होंने कहा जी किधर है मुलजम। उन्होंने कहा वो तो नहीं है। तो वो डिसमिस नॉन प्रोसिक्यूशन मतलब अदम पैरवी जमानत खारिज कर दी। और उसके बाद जो है वो जब जमानत खारिज हुई तो आमिर मुगल की गिरफ्तारी थी सीधी सीधी। आमिर मुगल दौड़ता दौड़ता बड़ी मुश्किल से उस दिन मुझे पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो बड़ी मुश्किल से एंटर हुए और वहां जाकर हाई कोर्ट से उन्होंने जमानत कबल अज गिरफ्तारी करवाई और साथ ही पिटीशन फाइल कर दी कि ये एक मिसकंडक्ट किया है जज ने कि हमारी जो जमानतें थी वो एक्सटेंड हो चुकी थी और उसके बावजूद उनमें से एक केस हम जब जा चुके तो दोबारा कॉल करवाया और हमारी जमानत खारिज कर दी। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज जो जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर, ये 2 जजेस थे, इन्होंने मामले को टेकअप किया। अब जो कंक्लूजन आया है वो ये है कि इसमें जो वकला थे आमिर मुगल के, उन्होंने एफिडेविट मतलब बयान हल्फी भी दे दिए। बयान हल्फी ये होता है कि आप हल्फिया ये बयान देते हैं कि ये जो मैं कह रहा हूं इसका मैं जिम्मेदार भी हूं और ये सच है, अगर झूठ निकले तो मेरे खिलाफ कार्रवाई भी आप कर सकते हैं। तो इन्होंने बयान हल्फी दिए कि ये जज साहब ने 5 जमानतें उनकी दरखास्तों में तोसी की थी, लेकिन उन्होंने बाद में ये किया कि एक केस कॉल करवाया और डिसमिस नॉन प्रोसिक्यूशन मतलब अदम पैरवी हमारा जो है वो केस खारिज कर दिया। तो केस जो है वो खारिज कर दिया, ये उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया अदालत के सामने। तो अदालत ने फिर उस पर आर्गूमेंट्स भी लिए और रिकॉर्ड मंगवा लिया सारा जो इन केसेस का था वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से। और जिस दिन ये समात थी आज से 5-6 दिन कबल, तो उन्होंने सारा वो मंगवा लिया। अब कोर्ट जो ऑर्डर आया है उसमें सबसे दिलचस्प पहलू ये है कि जो तफ्तीशी अफसर हैं इस केस में जिसमें डिसमिस नॉन प्रोसिक्यूशन उनकी जमानत खारिज हुई थी आमिर मुगल की, उन्होंने भी तस्दीक कर दी है कि जो आमिर मुगल के वकला कह रहे हैं वो दुरुस्त कह रहे हैं। तो ये बादियो नजर में ये एक मिसकंडक्ट है जज के बिहाफ पे। लेकिन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसमें उन्होंने जुडिशियल साइड पे मतलब अदालत खुद जो इस तरह ओपन कोर्ट्स में करती है तो रिस्टेन का मुजाहरा किया है, तामुल का मुजाहरा किया है कि अदालत ने कहा कि हम इस साइड पे तो इसके खिलाफ एक्शन नहीं ले रहे। लेकिन जो एडमिनिस्ट्रेटिव साइड है वहां पे कमेटी को नोट जो है वो अदालत ने लिख कर भेज दिया है और वो फिर कमेटी अब देखेगी कि अब उस मामले को क्या करना है।
تو یہ ایک بہت ہی سیریس نوعیت کا معاملہ ہے۔ یہ وہی جج صاحب ہے جنہوں نے سائفر کیس میں عمران خان کے خلاف فیصلہ دیا تھا، اور عمران خان کے خلاف جب سائفر کیس چل رہا تھا تو 2 دفعہ ٹرائل اسلام آباد ہائی کورٹ نے کالعدم قرار دیا، اور 2 دفعہ ٹرائل جن جو ایررز کی وجہ سے کالعدم قرار دیا گیا تھا، جج صاحب نے تیسری دفعہ بھی وہی غلطی کی ہے، اور غلطی کر کے بھیج دیا ہے وہ معاملہ۔ اور ایک تو وہ معاملہ جو ہے وہ ابھی ڈویژن بینچ میں جو خصوصی بینچ ہے، عمران خان کی اپیلیں لگی ہوئی ہیں، میرا خیال ہے اس میں معاملہ یہ کھلے گا۔ لیکن یہ ایک سائیڈ پہ جو ATC انسداد دہشت گردی والا معاملہ ہے، یہ بھی جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے، اور اس میں بھی جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب ہیں، اس بینچ میں بھی جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب تھے، ابھی جو اپیلیں سنی جا رہی ہیں اس میں بھی موجود ہیں۔ تو یہ ایک سیریس نوعیت کا معاملہ ہے، لیکن یہ جب انجام پر پہنچے گا تو تب ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ تو اب تک یہ ایک جو تفتیشی افسر کے بیان کے بعد اس میں سیریسنس بہت زیادہ آ گئی ہے۔ اب دیکھیں گے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس معاملے میں کرتی کیا ہے۔ انیشلی جج صاحب جو ہے وہ 25 اپریل تک چھٹی پہ چلے گئے ہیں۔ ایک تو ہوگا یہ، دوسرا معاملہ ہے سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری نے جون 2014 میں عمران خان نے ایک بیان دیا تھا 2013 کے انتخابات کے حوالے سے، کہ ان میں جو عدلیہ ہے یا جو سابق چیف جسٹس ہیں افتخار چودھری، وہ جو ہے وہ انہوں نے ریگ کیا، دھاندلی کروائی یا اس قسم کے الزامات تھے۔ تو جون 2014 میں انہوں نے یہ بیان دیا تھا، تو اور انہوں نے 24 جنوری 2015 کو اس پر جو ہتک عزت کا دعویٰ ہے وہ کیا اسلام آباد کی مقامی عدالت میں۔ اچھا، ہوا کچھ یوں کہ یہ معاملہ چلتا رہا، لیکن میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ ہمارا جوڈیشل سسٹم، اس میں ڈیفیمیشن لاز، اور یہ دیکھ لیں آپ کہ جو کیس ایک بڑا سمپل سا کیس، جو ججمنٹ میں آپ کو بتاؤں گا تو آپ حیران ہو جائیں گے۔ تو ایک سمپل سا معاملہ تھا، سمپل سا کویسچن تھا، اس کویسچن کو سالو ہوتے ہوتے 2014 سے اگر اندازہ لگائیں تو آج 2024 ہے، 10 سال لگ گئے۔ 10 سال میں کتنی سماعتیں ہوئی ہوں گی، 10 سال میں دونوں طرف سے وکلا پیش ہوئے ہوں گے، 10 سال میں جو عدالتی وقت اس پہ لگا، 10 سال میں فائلیں بنی، کیا کیا ہوا، میڈیا پہ خبریں چلی، کیا کیا نہیں ہوا۔ 20 ارب روپے کا جانے کا دعویٰ کیا تھا سابق چیف جسٹس جو افتخار محمد چودھری ہیں انہوں نے۔ تو اس میں سمپل کویسچن یہ تھا کہ ڈیفیمیشن میں اگر کسی بندے نے کوئی ایسا جملہ بولا ہے توہین امیز، ہتک امیز، کو ڈیفیم کیا ہے، مجھے ڈیفیم کیا ہے فار ایگزامپل کسی نے، تو اس ڈیفیم جس دن کا اس کا سٹیٹمنٹ ہے، اس کے 6 مہینے کے اندر 6 ماہ کے اندر میں نے متعلقہ جو سوٹ ہے وہ فائل کرنا ہے، مطلب جو ہتک عزت کا دعویٰ ہے وہ میں کر سکتا ہوں۔ اگر 6 ماہ کے اندر دائر نہیں کرتا تو وہ پھر لمیٹیشن میں آ جاتا ہے کہ مطلب اس کو پھر عدالت دیکھ سکتی ہے کہ یہ دائر نہیں ہوا تو اس کو عدالت خارج بھی کر سکتی ہے۔ تو یہ سمپل اس کویسچن پہ یہ خارج ہو گیا ہے، مطلب وہ جو میرٹس ہوتے ہیں، میرٹس ڈی میرٹس کیس کے کیا ہیں کیا نہیں ہیں وہ دیکھے ہی نہیں گئے، سمپل سی بات ہے۔ انہوں نے کہا جی جون 2014 میں سٹیٹمنٹ تھی اور آپ نے 24 جنوری 2015 کو ہتک عزت کا دعویٰ کیا، جو آپ کا تقریباً 6 ماہ اور 24 دن بنتے ہیں۔ 6 ماہ کا وقت ہے قانونی طور پر، آپ نے 6 ماہ کے اندر یہ کرنا تھا، تو 6 ماہ کے اندر نہیں کیا تو اس لیے آپ کا دعویٰ خارج کیا جاتا ہے۔ تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ کتنا ٹیکنیکلٹیز ہیں، لیکن ایک کویسچن آف لا جو 2015 میں دائر ہوا اگلے دن ہی ڈیسائیڈ ہو سکتا تھا، اس کو 10 سال لگ گئے۔ بہرحال یہ ایک عمران خان نے یہ کیس جو ہے ان کو جیتا ہے، انہوں نے ان کو ریلیف ملا ہے۔ تیسرا معاملہ ہے عمران خان کی کل علی امین گنڈا پور سے ملاقات ہو گئی۔ ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ایک تو علی امین گنڈا پور نے کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن فائل کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ عمران خان سے ملنا چاہتے ہیں، ملاقات کروائی جائے۔ لیکن دوسرے اینڈ پہ میرا خیال ہے وہ جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ وہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے ان سے بھی رابطے میں تھے۔ آخر علی امین گنڈا پور جو ہے ایک صوبے کے سربراہ ہیں، صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، اور ڈیفینیٹلی ان کا بھی انہوں نے جو فیڈرل گورنمنٹ ہے ان کو کہا ہوگا کہ ہمیں فیسیلیٹیٹ کریں، یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ تو اس کے بعد ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے، اور عمران خان صاحب سے جو ملاقات ہے اس ملاقات کروانے میں ملاقات جو ہے کروائی گئی ہے، اور ملاقات عمران خان سے جو کی ہے انہوں نے ڈیفینیٹلی انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی ہے کہ عمران خان بہت زیادہ جو سسٹم کے حوالے سے جو مینڈیٹ چوری ہوا ہے اس حوالے سے بہت ساری چیزیں ہیں، ڈیفینیٹلی انہوں نے کوئی ان کی جو پالیسی ہے وہ بھی دی ہوگی کہ پالیسی کیا ہوگی ہماری، بلین ٹری سونامی وہ بھی شروع کیا جا رہا ہے خیبر پختونخوا میں، اسی طرح جو یہ لنگر کھانے تھے وہ بھی کھولے جا رہے ہیں۔ تو ایسے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی اپنی اس جو ہے وہ دوبارہ سے اس کو کر رہی ہے، اپنی جو پالیسی پرانی تھی۔ تو یہ بہرحال عمران خان صاحب سے علی امین گنڈا پور کی کل ملاقات ہوئی، بڑی خاموشی سے ہوئی، بغیر پروٹوکول کی ہوئی، اور آدھا گھنٹہ یہ ملاقات ان کی جاری رہی۔
اس میں جو جسٹس سمر رفعت امتیاز ہے، انہوں نے ایک آرڈر پاس کیا تھا جو راجہ ناصر عباس صاحب کو ملاقات کروانے کا، تو اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل جو ہے ان کو انہوں نے کویسچن فریم کیے ہیں، انہوں نے کہا اس سوالات کے آپ نے جوابات دینے ہیں۔ عدالت کا بڑا کلیئر آرڈر تھا، بندہ جو ہے وہ جیل کے باہر 7 گھنٹے انتظار کرتا رہا ہے، آپ نے ملاقات نہیں کروائی، تو اب آپ جواب دیں ہیں۔ اگر عدالت نے کہا ہے کہ اگر آپ یہ ثابت ہو گیا کہ آپ نے جان بوجھ کر عدالتی حکم کی خلاف ورزی کی ہے تو آپ کے خلاف کنٹیمپٹ پروسیڈنگز ہوگی۔ تو یہ بڑا اہم نوعیت کا معاملہ ہے، یہ نیکسٹ ویک لگا ہوا ہے، دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے۔ یہ 3 آج کی خبریں تھیں، امید ہے آپ کو یہ پسند آئی ہوں گی۔ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ آپ کو یہ ویڈیو جلدی مل جایا کریں، اور آپ اس پہ کامنٹ کریں، فیڈ بیک دیں، اور آپ سوالات بھی کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔